बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज सोमवार का दिन है, 17 जनवरी 2022। आपका अपना मेज़बान शाम का नया प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। सलाम कबूल कीजिए। शेड्यूल के मुताबिक हस्बे मामूल सबसे पहले आपको कहानी सुनाता हूँ। आज की कहानी इस तरह से है कि किसी मुल्क के बादशाह ने एक मुलजिम को मुजरम उसका जुर्म साबित होने के बाद उसे सजाए मौत का हुक्म दे दिया और फांसी की तारीख मुकर्रर कर दी। अब मुकर्ररा दिन और वक्त पर दरबारी और मुलाजमीन जो थे मुतल्लिका मुजरम को लेकर फांसी घाट की तरफ जा रहे थे। जब बादशाह के सामने से गुजरे तो उसकी नजर बादशाह सलामत, उस मुजरम की, कैदी की नजर बादशाह सलामत के चेहरे पे पड़ी। उसने सोचा, मेरा तो अब जिंदगी के आखिरी लम्हात हैं, लेकिन मैं अपने दिल का गुबार तो निकाल लूं जरा। मैं कम से कम जो मेरे दिलो दिमाग में बातें हैं वो इसे खरी खरी सुनाऊं। अब मेरा ये क्या कर लेगा, इससे ज्यादा कर भी क्या सकता है। वो कहते हैं ना कि मरता क्या ना करता, वो आपने मुहावरा सुना हुआ होगा। और इस पे मैंने, जब किसी बंदे से के सर से मौत का खौफ खत्म हो जाता है, जब उसे यकीन हो जाता है कि सवाई मरने के मेरे पास कोई चारा नहीं है, तो फिर वो जीत हार, जिंदगी मौत, नेकी बदी, किसी चीज की तमीज करता ही नहीं है। और इसी तरह से इसी टॉपिक पे मैंने एक डॉक्यूमेंट्री भी देखी है जियोग्राफिक पे। बाद शौकीन लोगों ने क्या किया हुआ है कि बिल्ली और शेर को एक कमरे में बंद कर दिया तजर्बा करने के लिए। बिल्ली और शेर के जोड़े को कई दफा एक कमरे में बंद किया, मुख्तलिफ शेर और मुख्तलिफ बिल्लियां एक एक करके। अब बिल्ली सबसे पहले अपनी जान बचाने का सोचने के लिए भागती है, कमरे के चारों कोने, चारों खुदरे, कोई जगह नहीं छोड़ती कि मैं यहां से अपनी जान बचाकर निकल जाऊं। मगर जब उसे किसी जगह कोई जगह ना मिले भागने की, तो फिर वो एक अजीबो गरीब फैसला करती है कि मैंने शेर से मुकाबला करना है, लड़ना है। अब बताएं कि शेर और बिल्ली का मुकाबला क्या हो सकता है। ये तो ऐसे ही है जैसे कोई मुर्गी कहे कि मैं हाथी से लड़ूंगी, इसका मुकाबला करूंगी। ये कहने के हद तक तो ठीक है, अमली तौर पर हकीकतन तो ऐसा मुमकिन नहीं है। लेकिन बिल्ली ने वाकई किया जी। हर दफा उसने पूरे जंप लगा के, छलांग लगा के काम ये करती है कि शेर की आंखों में दोनों पंजे गाड़ देती है। नतीजतन शेर को अपनी जान के लाले पड़ जाते हैं, उसे कुछ दिखाई नहीं देता, दर्द से चीखने लग जाता है। बिल्ली को खाना तो दरकनार, उसे अपनी आंखों की पड़ जाती है। और अगर बिल्ली हार जाए, ऐसा ना कर पाए, तो फिर बिल्ली जाहिर है उसकी खुराक बन जाती है, लेकिन अपना जो गमो गुस्सा या जो उसके भड़ास होती है वो निकाल लेती है पंजे मारने की सूरत में। अब वापस अपनी कहानी की तरफ आते हैं। वो आदमी ने जी भरकर नंगी और गलीज गालियां बकी बादशाह सलामत को। वो बंदा लोकल तो था नहीं, इलाकाई नहीं था, कहीं दूर का रहने वाला था। बादशाह सलामत को उसकी जबान बिल्कुल समझ नहीं आई, हालांकि उसने कोई जमाने की गाली छोड़ी नहीं जो बादशाह सलामत की नजर ना की हो। उसने सोचा, अब मैं तो मरने लगा हूं, अपनी रीझ तो पूरी कर लूं। उसने उसकी जई, आजकल जैसे वो कहते हैं ना, मां पैनिक कर देना, या मुहज्जब जुबान में कहते हैं कि जई की तई फेर देना। ये जुमला आपने आजकल सोशल मीडिया पे, अखबारों पे और नेशनल टेलीविजन चैनल्स पे बड़ी दफा देखा और सुना होगा। उसने उसकी जई की तई फेर दी बादशाह सलामत की। अब बादशाह सलामत को उसकी जुबान की समझ नहीं आई। बादशाह सलामत ने अपने सीधे हाथ पे बैठे हुए एक सीनियर वजीर से पूछा, वजीर साहब ये आदमी क्या कह रहा है। अब वजीर ने उसकी सारी बातें सुन भी ली थी और समझ भी ली थी, लेकिन उसने वो सारी बातें अपनी छुपा ली और एक नई तरकीब फौरी तौर पर सूझी उसे। उसने मौके को गनीमत जाना कि यही वो मौका है जब उस बंदे की जान बचाई जा सकती है।
اس نے ہمت اور کوشش کر کے کہا بادشاہ سلامت، وہ کہہ رہا ہے کہ بادشاہ سلامت کا چہرہ کیا نورانی چہرہ ہے، نور برس رہا ہے آنکھوں سے اور چہرے سے، اور اس کے سارا جسم جو ہے بڑا ہی خوبصورت ہے۔ اب میں تو مرنے جا رہا ہوں، لیکن اللہ کرے کہ بادشاہ سلامت کی سلطنت اور ان کی بادشاہی تا قیامت قائم رہے، اس پہ کبھی زوال نہ آئے، اس کو کبھی نظر بد نہ لگے۔ وہ یہ کہہ رہا ہے جی آپ کے لیے۔ بادشاہ سلامت نے تھوڑی دیر کے لیے سوچا اور زور سے آواز دی، اوے واپس لاؤ، درباریوں سے کہا، اس کو پھانسی گھاٹ سے واپس لے آئے وہ۔ پھر اس نے کہا کہ اسے چھوڑ دو، آزاد کر دو۔ حکم کی تعمیل کی گئی، اسے چھوڑ دیا۔ اس نے مڑ کے پیچھے نہیں دیکھا اور بھاگا، سر پٹ بھاگا، جسے کہتے ہیں نا سر پہ پاؤں رکھ کے بھاگنا۔ اس طرح سے وہ سرکاری محل کی حدود سے ہی باہر نکل گیا، اور یوں اس بندے کی جان بچ گئی۔ اب دوسری سائیڈ پہ ایک وزیر موصوف بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا بادشاہ سلامت، اگر جان کے امان پاؤں تو کچھ عرض کروں۔ بادشاہ سلامت نے اجازت دی تو کہنے لگا کہ ہم جیسے لوگوں کو جو خاص عہدوں پر فائز ہو، یہ زیب نہیں دیتا کہ بادشاہ سلامت کو دھوکہ دیں۔ اس وزیر نے، موصوف نے آپ کے سامنے دھوکہ دیا ہے، آپ کو گمراہی میں ڈالا ہے۔ اصل میں وہ آدمی آپ کو ننگی گالیاں دے رہا تھا، بد دعائیں دے رہا تھا، اصلیت یہ ہے، اور انہوں نے آپ کو کچھ اور ہی بتایا اور آپ نے اس کو چھوڑ دیا، اس کو آزاد کر دیا۔ اچھا، بظاہر اس کی بڑی عقل مندی کی بات تھی، اس نے بادشاہ کو اس کو دھوکے سے آگاہ کیا جو پہلے وزیر نے دیا تھا، لیکن بادشاہ کے چہرے پہ عجیب ناگواری دیکھنے میں آئی۔ بادشاہ سلامت غصے میں آ گئے اور اسے بولا کہ تمہارا سچ بولنا ہے اس موقع پر اس کے جھوٹ بولنے سے زیادہ بدتر ہے۔ اس کا جھوٹ بولنا زیادہ بہتر ہے، اس لیے کہ اس سے کسی کی جان بچ گئی ہے، اور تمہارا سچ بولنا بہت ہی برا لگا ہے مجھے۔ اس وزیر کو انہوں نے، سچ بولنے کا والے وزیر کو عہدے سے معزول کر دیا اور جھوٹ بولنے والے وزیر کو ترقی دے دی، سینئر وزیر بنا دیا، اور پھر خود یہ کہا، دیکھو میری بات سنو، وہ سچ جو دو بھائیوں کو آپس میں لڑوا دے، میاں بیوی میں جدائی کرا دے، یا کسی کا مالی معاشرتی یا معاشی نقصان کرا دے، وہ سچ بولنا مناسب نہیں ہے۔ اور وہ جھوٹ بولنا اچھا ہے جو دو لڑے ہوئے ناراض بھائیوں میں صلح کروا دے، کسی کی جنگ ختم کرا دے، کسی کی بیر ختم کرا دے۔ قتل و غارت گری جس جھوٹ سے ختم ہوتی ہو، وہ اس سچ سے بہتر ہے جو دنیا میں فساد برپا کر دے، فتنے کو پیدا کر دے۔ ہر جگہ نافرمانی اور ہر جگہ ناپسندیدگی کی نگاہ سے دیکھا جانے والا سچ جو ہے وہ جھوٹ سے بھی گیا گزرا ہے۔ لیکن ایک بات اس میں شرط ہے دیکھنے کی، وہ جو جھوٹ کسی مصلحت کے تحت، کسی خیر و برکت کے لیے بولا جاتا ہے، اس میں دو شرائط ہیں، دو شرطیں اس میں ہونی چاہیے۔ نمبر 1، نیک نیتی، وہ بولا گیا جھوٹ بدنیتی پر مبنی نہ ہو، نیک نیتی پر اس کی بنیاد ہو۔ اور دوسرا یہ کہ اس جھوٹ سے کسی اور کی، ایک کی جان بچانے کے لیے کسی اور کا جانی، مالی یا معاشی نقصان ہونے کا اندیشہ بھی نہ ہو، وہ جھوٹ سچ سے بہتر ہوتا ہے۔ یہ تھی جی آج کی کہانی جو آپ نے سماعت فرمائی، آپ نے ملاحظہ فرمائی۔ امید ہے آپ فیڈ بیک دیں گے اور اپنی پسندیدگی کا اظہار بھی کریں گے۔ اگلا سیگمنٹ ہمارا آج کا شعر۔ جی، آج کا شعر میں آپ کے لیے خصوصاً کہیں سے ڈھونڈ کے لاتا ہوں، محنت کر کے۔ آج کا شعر یہ ہے کہ درد چھپا کر مسکرانا ہی کمال ہے صاحب، درد چھپا کر مسکرانا ہی
کمال ہے صاحب، اور ہم اس کمال میں کمال رکھتے ہیں۔ جی یہ تھا آج کا شعر، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آج کا سوال اس طرف جاتے ہیں، یہ تیسرا اور آخری سیگمنٹ ہے آج کے پروگرام کا۔ آج کا سوال، کل جو میں نے گزشتہ پروگرام میں آپ سے سوال پوچھا تھا وہ یہ تھا کہ پاکستان کے دریاؤں، کل دریاؤں کی تعداد کتنی ہے؟ تو آج آپ کو بتاتا چلوں، اس کا جواب یہ ہے کہ پاکستان میں بہنے والے خوبصورت دریاؤں کی کل تعداد 20 اور 4 24 ہے، 24 ریورز۔ جی ہاں، اور آج کا سوال، نیا سوال جس کا جواب آپ نے آنے والے کل کو دینا ہے، وہ نوٹ فرما لیں۔ سوال یہ ہے کہ سلور یعنی چاندی ایک قیمتی دھات ہے، آپ سب اسے جانتے بھی ہوں گے، ہم اور میں نے، آپ نے، سب نے اسے دیکھا بھی ہے، سنا بھی ہے، یہ قیمتی دھات ہے۔ آپ نے یہ بتانا ہے کہ دنیا کا کون سا ایسا ملک ہے جس میں چاندی سب سے زیادہ پائی جاتی ہے، جہاں چاندی کی پیداوار دنیا بھر میں سے سب سے زیادہ ہوتی ہے، اس ملک کا نام بتانا ہے آپ نے۔ یہ تھا جی آپ کا پروگرام جو میں نے آپ کے لیے تیار کیا تھا، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیں، خوش رکھیں، پاکستان زندہ باد۔